أكثر وان فور لوز اوزني بتراول كده والبنا بتراول يعني تايم زيادة أبي تقول تكي إمبلمنت هو جو بعينا تو إس كيا يعني بتراول بروسس تورا تيز هو كتير نجابة كا بروسس بہت تیز ہوگا پہلے 3 ٹو 5 ورکنگ ڈے میں پیمنٹ مل گئی تھی پھر ہماری سائٹ پہ جب ہیکر نے اٹیک کیا تھا تو اس کی وجہ سے ہم نے لوگوں کا اپنے اکاؤنٹ اپ ڈیٹ کریں اب 80% لوگوں نے اکاؤنٹ اپ ڈیٹ نہیں کیا ایگزیکٹلی سر بالکل اور کچھ لوگوں نے جب ایسے شور ڈالتے ہیں ڈال پیسے دو پھر ہم بھیجتے ہیں پتہ چلتا ہے کہ آپ کے پیسے بھائی کے اکاؤنٹ میں چلے گئے ہیں یہ آپ کی اپ لائن ہے اس نے آپ کا اکاؤنٹ نمبر چینج کر دیا اور جب آپ وڈرا لگاتے ہیں آپ اپنا بینک اکاؤنٹ ڈیٹیل چیک ان کرتے ہیں تو وہ اس میں چلے جاتے ہیں پھر آپ نے رونے کے جی لیٹ سے ہو گئے او ٹی پی کی ہے ای میل میں موبائل میں او ٹی پی آتی ہے کہ آپ جب بھی وڈراول لگاتے ہیں اپنے بینک اکاؤنٹ کو ویریفائی کریں اگر بینک اکاؤنٹ ویریفائی ہے کوئی ایشو نہیں ہے سر ہم ایک اور مسئلہ یہ اکثر چل رہا ہے نا کہ ہم بہت دور سے ہیں تو یہ ڈپوزٹ جب ہم کرتے ہیں تو یہ بینک اکثر اس طرح اپڈیٹ ہوتے ہیں کہ لیٹ سپوز الحبیب میں آپ ڈپوزٹ کر لو یا عسکری میں کر لو تو وہ کافی دور بات سب سے قریب بینک اور سر